सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से मिले हुए माहे मुकर्रम रमजान मुबारक को आज 19 दिन हो रहे हैं, 19वां रोजा है। सरकार ऐशारे ग्रामी है अव्वलुन रहमतुन व औसतुन मगफिरतुन व आखिरुन मिन्हु मिनन्नार। पहला दहाका रहमत है, दूसरा दहाका बख्शिश का है और तीसरा दहाका जहन्नुम से आजादी का। रहमत का दहाका गुजर गया और जहन्नुम से आजादी का दहाका आने वाला और ये बख्शिश का दहाका जिसे एक दिन बाकी। अल्लाह करीम का रमजान एहसान अजीम है कि इसमें शैतान को कैद कर लिया जाता है और नफ्स को रोजे की बरकत से मोल्ड कर दिया जाता है, नरम कर दिया जाता है, रोजे की बरकत से ये कमजोर पड़ जाता है। और इस माह मुकर्रम की अजमत का आलम यह है कि जिस कदर इसके अंदर तुम नवाफिल पढ़ोगे तो तुम्हें उन नवाफिल का सवाब फर्ज के बराबर मिलेगा। नफलों को इस माह में अल्लाह ने फराइज का दर्जा उलूम के सदके में अदा फरमा दिया और इस रमजान के महीने के जो फराइज हैं इनका दर्जा गैर रमजान के 70 फराइज के बराबर है। रमजान का फर्ज जो अदा किया, नमाज अदा की, तो फर्ज नमाज ऐसे है जैसे गैर रमजान में 70 फराइज अदा। जिस जात ने ये एहसान फरमाया कि इस माह मुकर्रम में नेकियों की बहार का ये महीना, नेकियों की बहार का ये महीना है कि जिस कदर तुम नेकियां करोगे उसको हजारों और लाखों से ज्यादा देगा तुम्हारे नामा आमाल में सवाब जमा किया। हर इफ्तारी के वक्त 60,000 से कई लाख तक लोग जहन्नुम से आजाद किए जाते हैं, बख्शे जाते हैं और आखिरी रात इतने साल पूरे महीने के अंदर बख्शे होंगे उस एक रात में उतने लोग बख्श दिए जाएंगे। और इस महीने के अंदर तुम जितना खाओगे पहनोगे उसका कोई हिसाब नहीं है, उसका कोई हिसाब। हालांकि आम दिनों के अंदर तुम पानी पियो, सादा पानी, ठंडा पानी, जहां ये चीज नहीं मिलती उनसे पूछो कि पानी कितनी बड़ी नेमत। रमजान मुबारक के अंदर तुम जिस कदर खाओगे अल्लाह की नेमतें उनका कोई हिसाब किताब नहीं। हालांकि पानी का भी हिसाब है कयामत के दिन कि तुम पानी इस्तेमाल करते रहे हो, जितना पानी पिया है, निहाए हो, वुजू किया है, हर पानी का हिसाब है। हम इस बात का लिहाज नहीं करते जब पानी टूटी खोल देती है तो बस जल्दी रहती है, कभी ये ख्याल नहीं किया कि अल्लाह की हाँ इसका भी जवाब देना है, इसका भी हिसाब है। किसी चीज में भी इस्लाम जो है इस्लाम ने उसकी इजाजत नहीं दी। फरमाया खर्ची करने वाले शैतानों के भाई,
अब रमजान मुबारक की ये रहमतें बेबहा लूटने वाले खुश नसीब होंगे जो खाबे सरगोश में मदहोश हैं, जो इसकी कदर नहीं करते, उनकी तो बात की अलहदा है। और जो कदरदान है, कदरदानों के लिए हर रात कीमती होती है, हर रात रमजान की रात होती है, हर रात शबे कदर होती है और रात हर रात शबे बरात होती है। लेकिन जो बेकदर हैं, कीमती लम्हात जा रहे होते हैं लेकिन उन्हें कोई परवाह नहीं। वक्त की कदर कीजिए, जिंदगी बेवफा है, किसी वक्त की मौत का बुलावा आ सकता है। मौत की तैयारी क्या है? कि तो अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजार। अल्लाह करीम ने हुजूर अलैहिस्सलाम के सदका में, वसीला जलीला में हुजूर अलैहिस्सलाम के तुफैल इतना करम फरमाया कि रमजान का महीना जो शराफा करम है, अव्वल से आखिर तक रहमत ही रहमत है, वो अदा फरमा दिया, हमारी बख्शिश का सामान बना दिया। अब ये हर एक की हिम्मत है कि कोई कितना उससे फायदा हासिल करता है। तो हजरत गिरामी, आज का जो मजमून है हम उसकी तरफ आ गए। जो मैंने सूरह आल इमरान चौथा पारा से आयत मुबारक तिलावत की है, उसमें वाकया बदर के मुताबिक 17 रमजान मुबारक को कुफ्र और इस्लाम की पहली जंग हुई, उसको अल्लाह ने इन आयात में बयान के अंदर बयान फरमाया। तर्जमा मुलाकात फरमाइए, उसके बाद वाकया की तरफ आती हूं। इरशाद इब्न जुलजलाल ने वलकद नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला, और अल्लाह ने बदर में तुम्हारी मदद फरमाई हालांकि तुम उस वक्त बिल्कुल बेसर सामान थे। فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, بس اللہ سے ڈرو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اِذْ تَقُولُوا لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ, جب آپ مسلمانوں سے فرما رہے تھے कि क्या तुम्हारे लिए ये काफी नहीं है कि तुम्हारा रब 3000 उतारे हुए फरिश्तों के जरिए तुम्हारी मदद फरमाए। बला इन तस्बिरु व तत्तकु व यातुकुम मिन फौरिहिम, हाँ अगर तुम सबर करते रहो और परहेजगारी पर कायम रहो तो वो कुफार तुम पर उस वक्त पूरे जोश से हमला आवर हो जाएंगे। तो तुम्हारा रब 5000 निशान वाले फरिश्तों के जरिए तुम्हारी मदद फरमाए। वमा जअलल्लाहु इल्ला बुशरा लकुम वलितत्मईन कुलूबकुम बिह, और अल्लाह ने इस मदद को महज तुम्हारे लिए खुशखबरी बनाया और उस इसलिए कि इससे तुम्हारे दिल मुतमईन हो जाएं। वमन नसरु इल्ला मिन इल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, और मदद तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से होती है जो बड़ा ग़ालिब बड़ी हिकमत वाला है। हज़रात गिरामी, मक्का की सरजमीन पर रहते हुए नबी करीम अलैहिस्सलाम और आपके जान निशान से हावा को सताया गया। 13 साल मक्के में हुजूर अलैहिस्सलाम और सहाबा ने कुफार और मुशरिकीन के जुल्म सितम सहे, और जब उन पे जुल्म ढाए जाते थे
کا حکم نہیں ملا یا ہمیں ہجرت کا حکم نہیں ملا تو سرکار علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نہیں، نہ ابھی ہجرت کا حکم ہے نہ جنگ کا حکم ہے، تا وقت کہ وہ وقت آیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ملا، آپ نے مکہ کی سرزمین کو خیرات کہا، الوداع کہہ کے یثرب نام کی جگہ پر تشریف لے گئے، جیسے ہی آپ نے وہاں قدم رکھا یثرب مدینہ بن گیا، یثرب مدینہ منورہ بن گیا، نور والا شہر بن گیا، سرکار کے قدم رجا فرمانے سے وہاں سے مصیبتیں تکالیف بیماریاں سب جو ہے وہ چھوڑ گئی، اور وہاں حضور علیہ السلام دعوت و تبلیغ کا کام آسانی سے کرنے لگ گئے، اور آپ نے قرب و جوار کے قبائل کو دعوت اسلام دی، لوگ چونک تر چونک آنے لگ گئے اور اسلام قبول کرنے لگ گئے، اب کفار وہ ظالم قریش مکہ وہ اندر ہی اندر اڑ رہے تھے کہ یہ ہمارے تسلط سے، ہمارے پنجے سے، ہمارے ظلم سے، ہمارے تسلط سے یہ نکل گئے ہیں، کوئی موقع ملے کہ ہم انہیں پیس کر رکھتے ہیں، وہ وقت آیا سن 2 ہجری، نبی کریم علیہ السلام کو ہجرت فرمائے دوسرا سال تھا، ابو سفیان سامان تجارت لے کر ملک شام میں بیچنے کے لیے گیا، اور یہ منصوبہ بنایا کہ اس سامان سے جو برآمد حاصل ہوگا، جو منافع آئے گا، وہ ہم مسلمانوں کو کچلنے پر لگائیں، نبی کریم علیہ السلام اور ان کے صحابہ کو ختم کرنے پہ لگائیں گے، اس بات کی اطلاع مہتا پیغمبر مخبر صالح محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مل گئی کہ ان کا یہ منصوبہ ہے، نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو بلایا اور بلا کر فرمانے لگے میرے صحابہ انصار کو حاضرین، یہ کفار مشرکین مکہ کا یہ پروگرام ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ابو سفیان کا راستہ روک لیا جائے، اور جو سامان وہ لا رہا ہے اور وہ ہمارے اوپر استعمال کرنا چاہتی ہیں ان کا سامان چھین لیا جائے، اس منصوبہ کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ 313 کی تعداد ہے جن میں انصار و مہاجرین ہیں، آپ نکلتے ہیں ابو سفیان کا راستہ روکنے کے لیے، ابو سفیان کو بھی اس بات کی اطلاع مل گئی کہ نبی کریم علیہ السلام اپنے صحابہ کے ہمراہ میرا راستہ روکنا چاہتی ہیں اور سامان جو ہے ہم سے چھیننا چاہتے ہیں، اس نے زمزم غفاری کو مکہ کی طرف بھیجا، اور ایک ہنگامی اور ایمرجنسی شکل بنا کر، اس زمانے کی ایمرجنسی اور خطرے والی شکل یہ ہوتی تھی کہ اونٹ کی نکیل کاٹتی اور اس قاصد نے اپنا گریبان پھاڑ لیا تو سر سر پر کی بازی لگاتے ہوئے وہ اونٹی کو دوڑائے جا رہا ہے، مکہ پہنچ گیا، ابو سفیان کے سامان کے روکنے اور سامان تجارت چھیننے کی خبر مکہ والوں کو بتائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ ابو سفیان کا راستہ روک کر سامان چھیننا چاہتے ہیں، ابو جہل عتبہ شیبہ، ابو جہل بڑا گرم ہوا، کہنے لگا اتنی جرات میں پیدا ہو گئی کہ وہ یہ کام کر رہے ہیں، اعلان ہوتا ہے مکہ میں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو کچلنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے آؤ نکل آؤ، ہم انہیں یہ بتانا چاہتی ہیں کہ انہیں یہ جرت کیسے ہو گئی، آج تک ہمارے تسلط پہ رہے اور آج یہ آزادی ایسی مل گئی کہ وہ ہمارے مقابلے میں کھڑے ہو گئے،
अब वक्त के वो ज़िआम थे और तकबर गुरूर उनकी बूटी के अंदर मौजूद था। जब वो तैयारी के साथ निकलते हैं मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए, 313 का मुकाबला करने के लिए 1000 उनके खूंखार दरिंदे, खूंखार आदमी मुकाबले के लिए आते हैं। जब बाहर निकल आती हैं तो पता चलता है अबू सुफियान ने मदीने का रास्ता बदल कर और रास्ते वो मक्के पहुंच गया। अबू सुफियान ने पैगाम भेजा कि वापस आ जाओ, मैं तहरीर आ गया। लेकिन वक्त फिरौन अबू जहल कहने लगा कि मर्द जिस काम के लिए निकलते हैं वो करके वापस आते हैं, ये अब नहीं हो सकता। हम मुसलमानों का मुकाबला करना चाहती हैं और उन्हें बताना चाहती हैं कि वो हमेशा के लिए आइंदा कभी जुर्रत न कर सके हमारे मुकाबले की, हम वापस नहीं आना चाहते। वो मक्के से बाहर बदर नामी एक कुआं है, उसके पास आकर पड़ाव डालते हैं। एक ऊंची जगह पर, बुलंद जगह पर उन्होंने आकर कब्जा जमा लिया। अब 313 जो सहाबा हैं, जान निसार हैं नबी करीम अलैहिस्सलाम के, वो निकले थे सामान छीनने के लिए सुफियान का रास्ता रोकने के लिए, जान का मंसूबा प्रोग्राम नहीं था। अब ये हालात ऐसा ऐसे पैदा हो गए कि जंग का समय बनना शुरू हो गया और उधर 300 घोड़े हैं, 700 ऊंट हैं, उनके पास शराब के मटके हैं कि हम नबी करीम अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा को माशाल्लाह कुचल कर कत्ल करके उन्हें नेस्त नाबूद करके अपने साथ कजरियां लेकर गए, वहां नाच गाने का प्रोग्राम, शराब पीकर वहां ऐशो इशरत मनाने का प्रोग्राम था। अपने साथ वो शराब के मटके और अपने साथ सामान हर जंग का बहुत सा सामान उससे लैस होकर 313 के मुकाबले लिए जाते हैं। और इधर क्या था, थे उनके पास 2 घोड़े, 6 सिरे और 8 शमशीरें, थे उनके पास 2 घोड़े, 6 सिरे और 8 शमशीरें, और पलटने आए थे वो दुनिया भर की तकदीरें, पलटने आए थे वो दुनिया भर की तकदीरें। उनके पास क्या सामान था, उनके पास ये सामान था, सामान हर के 2 घोड़े हैं, 6 तीरें हैं और 8 शमशीरें, 8 तलवारें हैं, और उधर उनके पास 1000 का लश्कर है, 700 ऊंट है और 300 घोड़े हैं। सामान्य हक की फरावानी है, लेकिन वो ईमान से खाली थे, ये सीना अपने अंदर सीने के अंदर ईमान रखते थे। उनके पास 2 घोड़े, 6 तीरे और 8 शमशीरें, पलटने आए थे वो लोग दुनिया भर की तकदीरें, और न थे वो तीर पे तबिया, न खंजर पे, न भाले पे, न थे वो तीर पे तबिया, न खंजर पे, न भाले पे, भरोसा था तो उनको एक सादी सी काली कमली वाले पे। नारे
लश्कर सारी दुनिया से अनोखा था, निराला था। ये लश्कर सारी दुनिया से अनोखा था, निराला था। इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला था। इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला था। अब ये वो थे जिनसे हक का बोल, ये वो थे जिनसे हक का बोल वाला होने वाला था। ये वो थे जिनसे दुनिया में उजाला होने वाला था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया, मेरे सहाबा, इरादा कुछ और था, हालात कुछ और पैदा हो गए हैं, बताओ क्या प्रोग्राम है। सहाबा अंसार को, हाजरीन सरकार को क्या जवाब देते हैं? वो जवाब देती है, गुलामाने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुलामाने मुहम्मद जान देने से नहीं डरते। ये सर कट जाए या रह जाए कुछ परवाह नहीं करते, ये सर कट जाए या रह जाए कुछ परवाह नहीं करते। या रसूल अल्लाह, हम आपके गुलाम हैं, कोई बात नहीं, अगर जंग जंग का समय हो गया तो कोई बात नहीं। सहाबा को नबी करीम अलैहिस्सलाम मैदान बदर में लेकर जाती हैं और वहां जाकर नीचली रेतली जगह उन्हें मिली, बुलंद जगह पे उन्होंने कब्जा कर लिया। उस मैदान में जाकर डेरा डाल दिया और आसमान में ये नजारा पहले न देखा होगा। एक तरफ 313 है, दूसरी तरफ 1000 की तादाद है, वो खूंखार तरिंदे हैं, उनके पास शराब और कबाब है, सामान हल है और इधर मुख्तसर सा काफिला है। मुख्तसर सा काफिला 70 ऊंट है और 2 घोड़े हैं, 6 जीरे हैं और 8 शमशीरें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मैदान में सहाबा का इम्तिहान लेते हैं। सैयद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े होकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, हम आपके गुलाम हैं, आप परेशान ना हो, हम अपनी जान देने को तैयार हैं। हजरत मिलाद सहाबी हैं, वो खड़े हुए अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, हम आपके गुलाम हैं, हम किसी बात से पीछे हटने वाले नहीं। कौम मूसा की तरह हम ये कहने वाले नहीं हैं, इज़हाब अंता व रब्बुका कातिला इन्नहा हुना काइदून। मूसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम कौमी अमानका से फरमाया है, मेरी कौम नादु नसरे से पली हुई कौम, मन को सलवा खाने वाली कौम। मूसा अलैहि सलाम की कौम के लिए आसमानों से पका हुआ खाना, दस्तरखान आता था, उस पर खाना लगा हुआ होता था, मन को सलवा, उनके रहने के लिए मकानों की जरूरत नहीं थी, बादल का सायबान उन पर साया करता था, धूप से भी बचाता था, बारिश से भी बचाता था, पीने के लिए ठंडे पानी, हर कबीले के लिए अलग अलग चश्मा मूसा अलैहि सलाम ने जारी करके अदा फरमा दिया। इतनी नाज़ुक नस्ल से पली हुई कौम को मूसा अलैहि सलाम ने कहा है, मेरी कौम मुकाबला है, दुश्मन
اللہ رسول کے دشمن سے، قوم امالکہ سے، اللہ نے تمہیں اتنے انعامات سے نوازا ہے، کیا پروگرام ہے؟ نازو نصرے سے بلی ہوئی قوم کہنے لگی، اے کریم اللہ اذهب انت، تو جا وربو کا اور تیرا رب جائے، قاتلہ ان کے ساتھ جنگ کرے، انہا ہونا قائدون، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، ہم نہیں جائیں گے۔ قوم نے جواب دے دیا پیغمبر کو، حضرت مقداد کہنے لگے، یا رسول اللہ آپ، ہم تو آپ کے غلام ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے، غلامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم جان دینے سے نہیں ڈرتے، یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہو گئے ان کے جواب سے، خوش ہو گئے، آپ نے دعا فرمائی، اللہم لا عیش الا عیش الآخرة فانظر الانصار والمہاجر، اے اللہ انصار مہاجر کو بخش دے۔ نبی کریم علیہ السلام کی زمانے اخر سے جب یہ دعا نکل رہی ہے، فرمایا زندگی تو آخر کی زندگی ہے، اللہم لا عیش الا عیش الآخرة، دنیا کی زندگی کون سی زندگی؟ اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجر، انصار مهاجرين و الا بس، بڑے خوش ہوئے سرکار۔ رات 16 رمضان کو پہنچتے ہیں جمعرات، اور 17 کو جنگ ہوتی ہے، جمعہ کا دن ہے اور پہلا رمضان ہے، سن 2 ہجری کو ہی روزہ فرض ہوا، پہلا رمضان، منہ میں روزہ، عرب کی سرزمین، تپتے ہوئے ریگزار اور میدان کربلا، میدان بدر کی تپتی ہوئی ریت اور عرب کی گرمی، جو آج ایئر کنڈیشن میں رہنے والی قوم اس سرزمین پر بھومے روزہ اور تپتے ہوئے صحرا کے اندر، ریگزار کے اندر، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے غلام، جمعرات کی رات گزاری، وہ شراب و کباب میں مست ہیں اور رسول اللہ کے غلام اللہ کی یاد میں مست ہیں، ادھر یاد الہی ہے، ادھر عشق و مستی ہے، ادھر شراب و کباب ہے، اور جب صبح ہوتی ہے، جب یہ مکہ سے نکلے، راستے میں قبیلہ ہے، قبیلہ کنانہ، قبیلہ کنانہ اور قریشی، عرب کے جو قریشی ہیں، ان کی آپس میں لڑائی، انہیں یہ خیال ہوا کہ کہیں راستے میں ہم پہ وہ حملہ آور نہ ہو جائیں، کفار مکہ مشرکین نے یہ خیال کیا، ان کی آبادی کے پاس سے گزر رہے تھے کہ اچانک ان کے سردار سراقہ کی شکل میں شیطان آ گیا، شیطان نے آ کر کہا کہ میں کنانہ کا سردار ہوں اور تمہارے سامنے ہوں، تمہارے سامنے ہوں، ہماری تمہاری کوئی جان نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے، میرا قبیلہ تمہارے ساتھ ہے۔ انہوں نے کہا، یہ بھی قریش نے، کفار مکہ نے یہ خیال کیا کہ یہ تو ہماری بہتری کا پیش خیمہ ہے کہ ہمارا دشمن قبیلہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے۔ جب میدان بدر کے اندر جنگ کا سلسلہ صبح 17 رمضان المبارک کو جنگ کا آغاز ہوتا ہے، تو اللہ نے وعدہ کیا فرمایا؟ اللہ نے یہ وعدہ فرمایا کہ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے رب کے وعدے کا اظہار کیا، اِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ لَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةٍ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ، جب آپ مسلمانوں سے فرما رہے تھے کہ تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب 3000 اتارے ہوئے فرشتوں سے تمہاری مدد کرے، اللہ نے وعدہ فرما دیا حضور علیہ السلام سے، اور حضور علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے یہ اظہار کیا کہ تم اس بات پر راضی نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کے لیے آسمانوں سے 3000 فرشتے نازل کرے۔ 17 رمضان المبارک کو جب میں جو سب بندی ہو رہی تھی آسمانوں سے فرشتے اترنے شروع ہو گئے، آسمانوں سے فرشتے، جیسے ہی شیطان نے فرشتوں کو دیکھا تو اس کا ہاتھ ایک قریشی نے پکڑا ہوا تھا، اس سے ہاتھ چھڑایا شیطان نے اور اس کے سینے پہ ہاتھ مارا اور بھاگتا ہوا یہ کہتا ہوا بھاگا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ رہے، جو میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ رہے۔ اللہ کی وہ غیبی مدد 3000 فرشتوں کی، اترتی ہوئی فرشتوں کی جماعت کو دیکھ کر بھاگ گیا۔ انہوں نے کہا اے سراقہ تم اس حال میں ہمیں کیسے چھوڑ کر جا رہے ہو، اور یہ کہتے ہوئے بھاگ گیا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ رہے۔ اللہ کا عذاب بڑا سخت، جب بعد میں یہ جنگ ہار گئے اور کنانہ قبیلہ کنانہ کے پاس پیغام بھیجا کہ تمہاری وجہ سے ہم ہارے، کنانہ کا سردار سراقہ کہنے لگا، کہنے لگا بھئی تمہارے ہارنے کے بعد ہمیں پتا چلا کہ تمہاری جنگ ہوئی ہے اور تم ہار گئے ہو، ہمیں تو پتا ہی نہیں ہے، میں تو وہاں گیا ہی نہیں۔ تب کفار کو پتا چلا کہ وہ تو شیطان تھا جو سراقہ کی شکل میں آیا اور اس نے آ کر ہمیں ہمارے حوصلے بلند کیے اور اس نے کہا کوئی بات نہیں میں تمہارے ساتھ۔ شیطان میدان بدر سے بھاگ گیا۔ اب قریش مکہ 17 رمضان المبارک کو جنگ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سب بندی فرما رہے ہیں اور ادھر ابو جہل سب بندی کر رہا ہے، شیطان تو دیکھ کر بھاگ گیا لیکن انہوں نے کفار مکہ مشرکین جو بعد میں جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ بتاتے ہیں کہ جب تمہاری ساتھ بندی ہوئی تو تم تھوڑے سے لگتے تھے اور ہم سمجھتے تھے کہ ہم پہلے بار میں ہی تمہیں ختم کر دیں گے، لیکن جب جنگ کا آغاز ہوا تو جہاں تک نظر جاتی تھی فوری فوری نظر آ گئی، فوری فوج نظر آتی تھی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ میرے دونوں پہلو پر دو معصوم بچے معاذ اور معوذ کھڑے تھے، میں پریشان ہوا کہ جنگ کا معاملہ ہے، بندے جوڑ کے چاہیے تھے کہ میرے مقابل والے ہوں تاکہ جب میں حملے کے لیے جاؤں تو میرا وہ ساتھ دیں، لیکن یہ کچا ساتھ ہے، چھوٹی عمری ہے، یہ کیا کریں گے۔ میں یہ خیال کر رہا تھا کہ حضرت معاذ نے مجھ سے پوچھا چچا عبد الرحمن بتاؤ ابو جہل کون کون ہے اور کہاں ہے، میں نے پوچھا کہ بیٹا تم کیا کرو گے ابو جہل کو، تو وہ جواب دینے لگے کہ ہمیں پتا چلا ہے کہ وہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا مخالف ہے، دشمن ہے اور حضور کی ذات کے بارے میں اچھے الفاظ نہیں کہتا، ہمارے نبی کو گالیاں دیتا۔ معاذ واپس چھوٹے بچے ہیں جو جنگ کے قابل نہیں تھے، معاذ کو حضور علیہ السلام نے جنگ کے لیے قبول فرما لیا، معاذ کہنے لگا یا رسول اللہ آپ نے معاذ کو لے لیا ہے تو میرا مجھے بھی لے چلے، سرکار نے فرمایا تم چھوٹے ہو
तुम ना हो। या रसूल अल्लाह मेरा माल भाई के साथ खड़ा करके देख लो, हम कद में बराबर, हम कद में बराबर। नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया अच्छा आओ, अगर तुम कद बराबर करके दिखा दो तो मैं तुम्हें साथ ले जाता हूं। मुआवजा आकर भाई अपने माल के साथ खड़ा होता है और वो पंजों पर खड़ा हो गया कद को बराबर करने के लिए। जज्बा जिहाद है, जज्बा जिहाद है, पंजों पर खड़ा हो गया। सरकार ने देखा और मुस्कुराए, फरमाने लगे अच्छा भाई ठीक है, तुम भी चलो, तुम भी चलो। वो माएं थी जिनकी गोद में इस्लाम पलता था, वो माएं थी जिन्होंने वाद मोहब्बत जैसे बच्चों को अपने मुजाहिदीन के वाकयात सुनाकर जज्बा जिहाद से सरशार कर दिया। और वो मैदान जिहाद में जाने के लिए इतने बेताब हैं, मौत को गले लगाना चाहते हैं, मौत को मौत नहीं समझते बल्कि हयात समझते, मौत को मौत नहीं समझते बल्कि जिंदगी समझते। और माँ वापस बात कर रहा था कि चचा अब्दुल रहमान कहां है बुजहल, कि कसम खाई है कि मर जाएंगे या मारेंगे ना। इधर से अंसार को भेजा
انہوں نے جواب دے دیا کہ ہم انصاریوں کو نہیں جانتے, ہم وہ جو ہمارے قریشی بھائی ہیں انہیں جانتے ہیں, تم ہمارے مقابلہ کا جوڑ نہیں ہو, جو ہمارے مقابلہ کے ہیں انہیں بھیجو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مد مقابل ادھر سے تین آدمی آئے جن میں ولید عقبہ کا بیٹا اور عتبہ اور شیبہ نبی, یہ جب تین مقابلے کے لیے قریشی آئے تو نبی کریم علیہ السلام نے جب انصار کا انہوں نے مہاجرین کا انصار کا جواب دے دیا کہ ہم یہ نہیں جانتے ہمارے مقابلے میں قریشی بھائی آئے, تو نبی کریم علیہ السلام نے تین آدمی اپنی طرف سے بھیجے اور ان تینوں میں عبیدہ بن حارث, حضرت امیر حمزہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت امیر حمزہ اور حضرت علی نے تو اپنے مد مقابل کو آتے ہی واصل جہنم پہنچا دی اور حضرت عبیدہ بن حارث نے اپنے مد مقابل کو زخمی کیا, اس نے بھی وار پلٹ کر کیا, حضرت عبیدہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے اور عبیدہ کا جو مقابل حضرت عبیدہ نے زخمی کیا تھا اس پر حضرت امیر حمزہ اور حضرت علی پلٹ پڑے اور انہوں نے اسے بھی فاصل جہنم میں پہنچا. یہ جنگ کی ابتلا ہوئی اور جنگ کا آغاز پھر غمسان کی جنگ شروع ہو جائے گی. پھر یہ سلسلہ اس طرح کہ اللہ جل جلالہ نے غیبی تائید نازل کی ہوئی تھی. صحابہ بتاتے ہیں جب ہم تلوار اٹھاتے تھے کسی کے قتل کا ارادہ کرتے تھے ہماری تلوار پھر اوپر ہوتی تھی اس کا سر پہلے کٹ جاتا تھا. اللہ کریم نے اپنے وعدہ کے مطابق فرشتوں کی فوج نازل کی, فرشتوں کی فوج کے ساتھ مدد فرمائی اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے میدان بدر میں ایک جھونپڑی سی تیار کر دی. حضور علیہ السلام وہاں بیٹھے ہوئے دعا مانگ رہے ہیں, دعا مانگ رہے ہیں اور آپ نے اتنی عاجزی اور تضرع انکساری کی, آپ اٹھائے ہوئے دعا مانگ رہے ہیں, سیدنا ابوبکر صدیق ان کے پیروں میں کھڑے, آپ دعا مانگتے مانگتے جھک گئے, آپ کی کمری مبارک کندھے سے گر گئی, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور کیا کہتی ہیں, اے اللہ اگر آج یہ مٹھی بھر تیرے نام لینے والے ناکام ہو گئے تو قیامت تک تیرا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہیں ہے, جو تُو نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے اس وعدہ کو پورا کر. اسی حال میں فرشتوں کی امداد نازل ہوتی ہے, نبی کریم علیہ السلام اپنی اس جھونپڑی سے باہر آتے ہیں, ایک مٹی کی مٹھی بھری شاہ دل وجود فرما کر اس مٹھی مٹی کو کفار کی طرف پھینکا اور کوئی ایسا کافر نہ تھا جس کے آنکھوں اور ناک اور چہرے پر وہ مٹی نہ پڑی. اللہ کریم نے فرمایا وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو مٹی اور کنکریاں اور سنگریزے تو نے پھینکے تھے وہ تو نے نہیں پھینکے تھے, وہ میں نے پھینکے تھے. وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى, وہ کنکریاں سنگریزے ایٹم بم بن کر کفار کی چیزوں پر جا کر پڑے اور اس سے کفار کے حوصلے پست ہو گئے.
उनकी हिम्मत टूट गई नबी करीम अलैहिस्सलाम की उन कंकरियों फेंकने की वजह से। और फिर जब आंखें खोलकर उस गैबी इमदाद फरिश्तों की इमदाद को देखते थे कि भाई ये मुट्ठी भर थे 313 की तादाद, ये अभी सब बंदी हो रही थी तो हमें नजर आ रहे थे कि अभी हम इन्हें खत्म कर देंगे, गाजर मूली की तरह काट देंगे, इनकी चटनी बना देंगे। अभी ये कहां से फौज आ गई, जहां तक हमारी नजर जाती है फौज ही फौज नजर आती है। अल्लाह करीम ने अपने महबूब से जो वादा फरमाया था वो पूरा कर दिया। 70 काफिर मारे गए, 70 कैदी बना लिए गए और 14 सहाबी शहीद हुए। 14 सहाबी शहीद हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब 70 मारे गए, 70 कैदी हो गए, बाकी भाग गए और ऐसे भागे कि बदर से निकले और घर में आकर सांस लिया, मक्के शहर में वापस हुए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने 3 दिन कयाम फरमाया मैदाने बदर के अंदर। नबी करीम अलैहिस्सलाम के माकूल मुबारक था कि जब किसी गजवा में फतह फरमाने के बाद, फतह होने के बाद 3 दिन वहां कयाम फरमाते थे। आपने वो भाग गए, 70 कैदी बना लिए, उनका माल गनीमत बहुत सा इनके हाथ आया और 70 जो है वो वासिल जहन्नम हो गए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अबू जहल के बारे में पूछा कि अबू जहल की कोई खबर लाकर मुझे दे। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला मुजाबी ने और जाकर अल्लाह अकबर बड़ी प्यारी बात थी और भूल गया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सहाबा के जहां ये मदद का वादा फरमाया, अल्लाह ने वादा फरमाया, ये बशारत दे दी कि क्या अल्लाह तुम्हारे लिए 3000 फरिश्ते मदद के लिए नाजिल करें, ये काफी नहीं है, और 3000 से 5000 फरिश्तों तक, और फरमाया और 5000 बेखमसते आलाफ मिनल मलाइकत मुसव्विन, वो फरिश्ते जो निशान वाले फरिश्ते, उनकी खास निशानी रवायत में आता है, मुफस्सिरीन लिखा है कि मैदान बदर में जिहाद करने वाले फरिश्ते सहाबा को जो नजर आए और जिन्होंने देखा, बाद स्याह अमामे बांधे हुए थे और घोड़ों पर सवार थे, उनके हाथों में तलवारें थी और बाद सुर्ख अमामे बांधे हुए थे और मैदान बदर के अंदर वो जंग में शरीक थे और जिहाद कर रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह जंग हो रही थी और रात को आप छड़ी लेकर दायरे बना रहे, निशान लगा रहे। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह ये क्या? आपने फरमाया यहां खुतबा मरेगा, यहां शेवा मरेगा, यानी जंग कल होनी है, एक दिन पहले आपने दायरे लगा दिए। यहां उत्पा मरेगा, इस दायरे में शेवा गिरकर मरेगा, इसमें फला काफिर मरेगा, फला मरेगा। बैठे बैठे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दायरे पहले लगा लिए। ये कलमा पढ़ने वाले, जो कलमा पढ़ने के बावजूद रसूलुल्लाह पर ईमान की कमजोरी है, वो कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम को कल का पता नहीं है, दीवार के पीछे का इल्म नहीं है, जंग कल होनी है और निशान आज लग रहे हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाती है, अल्लाह की कसम नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो दायरे लगाए कोई काफिर एक इंच भी बाहर न मारा उसके अंदर बरता। सरकार की
علم پر دار و دشنی کرنے والوں، میدان بدر میں رسول اللہ کے ان نشانات کی احادیث مبارکہ کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ رسول اللہ نے جہاں جہاں نشان لگائے وہاں وہاں وہ کافر بنے، کوئی ایک چیز بھی باہر آگے پیچھے نہیں۔ جس کو کسی کی موت کے بارے میں علم ہے وہ اپنے بارے میں نہیں جانتا، اور پھر کیا ہوا دوران جنگ، ایک صحابی حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، فرمایا جاؤ یہ تلوار کا کام کرے گا۔ چھڑی دے دی، جیسے حضرت عکاشہ کے ہاتھ میں چھڑی آئی وہ ایک سفید چمکدار تلوار بن، اور حضرت عکاشہ نے پتہ نہیں کتنی جنگیں اس تلوار سے لڑی۔ حضور علیہ السلام نے چھڑی ایک کھجور کی شاخ عطا فرمائی، وہ تلوار بن۔ اللہ اکبر۔ تو بات یہ کر رہا تھا کہ ان عبداللہ بن مسعود نے کہا یا رسول اللہ میں ابو جہل کی خبر لاتا ہوں۔ عبداللہ بن مسعود گئے، جا کر دیکھا ابو جہل سسکیاں دے رہا ہے، ہوش میں ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود جا کر ابو جہل کے سینے پر بیٹھ گئے، کہنے لگا اے مکے کے بندو، اے بکریاں چرانے والے چروا، بڑی بلند جگہ پر بیٹھا ہے تو پتا نہیں، جانتا نہیں ہے کہ میں مکے کا رئیس ہوں اور قریشی اور قریشی کا سردار، یعنی کہ موت سر پہ آئی ہوئی ہے لیکن تکبر اور غرور ابھی تک اس کے اندر موجود ہے۔ سنا کیا بنا؟ عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ اللہ نے اپنے محبوب اور ان کے صحابہ کو فتح عطا فرمائی، اور تیرے لشکر کچھ مر گئے، کچھ قیدی بنا لیے گئے اور باقی بھاگ گئے۔ اس وقت تلوار مار کر سر کاٹنے لگا عبداللہ بن مسعود، ابو جہل کہنے لگا کہ سر ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ لمبی گردن ہو، گردنوں میں گردن پڑی ہو پتا چلے کہ سردار کی گردن۔ تکبر کا عالم دیکھو، جب سر کاٹ کر ابو جہل کا حضرت عبداللہ بن مسعود نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں لے گئے، جیسے ہی سردار نے ابو جہل کا سر دیکھا سر سجدے میں رکھ لیا، سجدہ شکر ادا کیا اور فرمایا ہر دور کے اندر کوئی نہ کوئی فرعون ہوتا ہے، میرے دور کا فرعون ابو جہل۔ اور آپ دیکھیں کہ موت کا وقت قریب ہے تو فرعونیت کی باتیں ہو رہی ہیں کہ گردن لمبی کاٹنا ہے، تو میرے سینے پر بیٹھ گیا ہے، تجھے پتا نہیں میں مکے کا سردار اور قریش کا سردار۔ مقتولین بدر کی لاشوں کو نبی کریم علیہ السلام نے بدر کے کنویں کے اندر جہاں مردار پھینکے جاتے تھے اس میں پھینکوا دیا۔ تیسرے دن کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اپنے صحابہ کی وہاں سے پوچھ کرنے لگے تو میدان بدر کے اس کنویں پر آئے اور آ کر کنویں والوں کو خطاب کرنے لگے، اے فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، آپ ان کے نام لے لے کر بلا رہے، تم نے اپنے کیا کیے کا انجام پا لیا، اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کی اس کی سزا پالی، اور جو اللہ نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ اس نے پورا کر دیا، اللہ نے اپنا کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا، تم ذلیل ہوئے اور واصل جہنم ہوئے، اللہ نے میرے اور مجھے اور میرے صحابہ کو جو ہے فتح عطا فرمائی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا یہ آپ کی بات سن رہے ہیں؟ آپ مردہ سے گفتگو فرما رہے ہیں؟ بات قابل توجہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ بخاری و مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عمر سے فرمانے لگے اے عمر، تم ان سے زیادہ نہیں سن سکتے، تم ان سے زیادہ، کیا مطلب کہ یہ تم سے زیادہ سنتے ہیں لیکن
बोलने की इजाजत नहीं, बोलने की इजाजत बोल नहीं सकते, मेरी गुफ्तगू मेरी बात सुन रहे नहीं। हजरत शाहबुल हक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के हवाला से लिखा है कि कब्र वाले कब्र पर आने वालों की बात को सुनते हैं। दुनिया में अगर जानते पहचानते थे तो उसे जानते और पहचानते भी हैं कि ये कौन है। हर कब्र वाला अपनी कब्र में रहते हुए आने वालों को जानता और पहचानता है, उनकी आवाज को सुनता है, लेकिन वो बोल नहीं सकता, उसे बोलने की इजाजत। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बदर के मक्तूलीन काफरों से उनके नाम लेने का खिताब फरमाया, ऐ फलां इब्ने फलां, ऐ फलां इब्ने फलां, क्या तुमने अपना अपना किया पा लिया? तुमने आज तक मेरी मुखालफत की, इस्लाम की मुखालफत की, मेरे सहाबा का जुल्म उसी तक ढाके रहे, अपने अंजाम को पहुंच गए, अपने किए की सजा पा ली। तो हजरत उमर की इस बात पर ये पहला पहला वाकया था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को सरकार ने फरमाया तुम इनसे ज्यादा नहीं सुन सकते। ये सुनते हैं लेकिन बोल नहीं सकते, सुनते हैं लेकिन, ये तो आम मरने वालों की बात है। वो काफिर मक्तूलीन बदर कुफार से मुखातिब थे। आप अंदाजा फरमाएं जो अल्लाह के वली हैं, हम जिनके मदारात में जाते हैं और उनके मदारात पर सलाम करते हैं, फातिहा पढ़ते हैं और उनके तबस्सुम से अल्लाह की बारगाह के अंदर दुआ करते हैं कि अल्लाह अपने इस महबूब बंदे के सदके, दाता अली हजमेरी के सदके, ख्वाजा अजमेरी के सदके, पीर सैयद जमात अली शाह साहब मुहद्दिस अलीपुरी के सदके, पीर मेहरअली शाह साहब के सदके, अपने इस महबूब वली के सदके, ऐ अल्लाह मेरी फला मुश्किल को आसान फरमा दे, मेरा फला काम कर दे, सुल्तान गालिब के सदके, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के सदके। और ये उनके वसीले से दुआ। और अगर साहिब मजार को ये कहा जाए कि अल्लाह के वली तू अल्लाह की बारगाह के अंदर हाजिर है और मेरा ये मसला है, मेरा ये काम करवा, दुनिया में रहते हुए अल्लाह का वली जो उसकी बारगाह के अंदर जाता है वो अपने साइल की हाजत को अल्लाह से मनवा लेता। हालांकि उलमा मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि दुनिया में उस वली को भी इंसानी आवाज़ात, इंसानी मजबूरियां लाहिक होती हैं, वो बीमार भी होता है, दुख तकलीफ भी होती है, सर्दी गर्मी भी लगती है, परेशानियां, बीवी बच्चे आवाज रिश्तेदारियां सब के बावजूद फरमाया वो अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक रखता है, जब हाथ उठा देता है अल्लाह करम फरमा देता है। लेकिन जब वो दुनिया से चला जाता है, चला जाने के बाद फरमाया ये दुनिया की सारी मजबूरियां खत्म हो जाती है, अब वो होता है या अल्लाह होता है, अल्लाह उसका ताल्लुक इस तरह मुस्तहकम होता है। फरमाया वो तो अल्लाह की बारगाह के अंदर हाजिर है और हर आने वालों की हाजत को सुनता है, उसके हक में सिफारिश करता है, अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। अल्लाह की ग्रामी इस पर बहुत से दलाइल और वाकियात हकायक की रोशनी में, कुरान सुन्नत की रोशनी में, लेकिन वक्त मुतहम्मिल नहीं है, हम बात आगे चलाकर बात को खत्म करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने रात में रस्सियों के साथ जकड़ लिया जिसमें आपके चचा हजरत अब्बास भी थे। ये नमाज तस्बीह जो हम पढ़ती हैं ये नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हजरत अब्बास को अता फरमाई। इस्लाम के कबूल करने के बाद अब्बास वक्ते पीरी में बड़ी उम्र में इस्लाम कबूल किया और ये आपने फरमाया मेरे चचा मैंने तुझ पे ये एहसान किया है कि जो आदमी ये नमाज तस्बीह पढ़ता है अल्लाह करीम उसके गुनाह समंदर के पानी के बराबर, रेत के जर्रों के बराबर, रक्त के पत्तों के बराबर भी अगर हूं तो अल्लाह करीम उसके गुनाह माफ फरमा दे। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रात को क्योंकि जकड़े हुए थे रस्सियों के अंदर, कराहने की आवाज आई,
رسول اللہ بیدار ہو گئے، فرمانے لگے کہ عباس کیوں کرا رہا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ، عباس کو رسیوں سے جکڑا ہوا ہے، دیگر جو قیدی ہیں انہیں بھی رسیوں سے بندھا ہوا تھا، عباس کے امیر آدمی تھے، عباس کو وہ قید اور رسیوں سے جکڑنا وہ ذرا عجیب سا لگا، امیر آدمی اگر قید میں چلا جائے یا اسے کوئی سزا ہو جائے، کوئی پریشانی لاحق ہو جائے تو وہ اس کے اندر قوت برداشت نہیں ہوتی۔ حضرت عباس جو ہے وہ بڑے امیر آدمی تھے، کفار کے لشکر کے لیے پتہ نہیں کتنا سونا لائے تھے کہ انہیں اونٹ وغیرہ خرید کر ذبح کر کے انہیں کھلائیں گے اور سامان تائیوش انہیں جو ہے وہ خرید کر دیا جائے گا، بہت سا سونا لائے تھے۔ حضرت عباس کے کرہنے کی آواز سے سرکار فرمانے لگے کہ عباس کے کرہنے کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آئی۔ اب چچا بھتیجے کا رشتہ بھی تو تھا، صحابہ نے حضور علیہ السلام کی بات کو محسوس کرواتے ہوئے حضرت عباس کے بندھن ڈھیلے کر دیے۔ کچھ وقت کے بعد فرمانے لگے عباس کی آواز نہیں آ رہی، کیا ہوا؟ عرض کی یا رسول اللہ، آپ کی خواہش کے پیش نظر عباس کے بندھن ڈھیلے کر دیے، اس لیے وہ سو گئے۔ آپ نے فرمایا کہ ایسا کرو، صرف عباس کے نہیں سارے قیدیوں کے بندھن ڈھیلے کرو۔ یہ بس آواز محمد ہی ہے، سارے قیدیوں کے بندھن ڈھیلے کر دو۔ صحابہ سے مشورہ کیا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے مشورہ یہ دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو قیدی یہ اپنا صدر ہیں قریش کے، ان میں سے جو پڑھے لکھے آدمی ہیں وہ ہمارے انصار مہاجرین کے 10-10 بچوں کو علم سکھا دے اور انہیں رہا کر دے، 10-10 بچوں کو تعلیم دے اور آزاد ہو جائیں، اور جو پڑھے لکھے نہیں ہیں وہ فدیہ دیں، اتنا جو ہے پیسہ دے، اور پیسہ دے کر وہ آزادی حاصل کر لیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سے پوچھا، عمر تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری رائے یہ ہے کہ آج یہ ہمارے پنجے میں آئے ہیں، آج تک یہ ہمارے صحابہ پر ساتھیوں پر ظلم کرتے رہے ہیں، انہیں فدیہ لے کر یا پیسے لے کر انہیں آزاد نہ کیا جائے، بلکہ ہر رشتہ دار کو اس کا رشتہ دار اس کے سپرد کیا جائے اور تلوار سے اس کا سر قلم کر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مشورہ سنا تو سرکار نے ابو بکر کی رائے کو اہمیت دی، کیونکہ سرکار رحمت للعالمین تھے نا، تو حضرت ابو بکر صدیق، سرکار نے فرمایا اے ابو بکر تم حضرت ابراہیم کی طرح ہو، اور اے عمر تم تو نوح علیہ السلام کی طرح ہو، کہ نوح علیہ السلام نے جب بدعا کی تھی تو کہا تھا رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے اللہ ایسا عذاب دنیا پر نازل کر یہ جو میری نافرمان قوم ہے ان کا ایک گھر ایک